الصحابات لا تير رسولي مطرور محمد صلى الله عليه وسلم من سواء كان يتعشى لا ترفعنا في المجلس كيرا المجلس كيرا خاتم صاحب خاتم عباس ظهور صاحب خاتم عباس غالب سجاني صاحب ارفان چک سواری اپیل مدبرا تلور آلے نال پایر راجہ تنگی صاحب اچھانا جنہ تلک وہ سارے دوست ذلکار صاحب جنہ مصور میں روح شرخان جبار پکی صاحب جو تھے نا تلک اگر انہیں چھوٹے پائیے ہمارے کلاس پہلو ہی ہے نال پای شوکت منی صاحب انہیں نظر سے ایک سنات رہا آج پائیے واجہ در پتہ کیا کھائی جائے اٹھویں صدہ ارکایا ہے اللہ حیر ہی کر رہا ہے میں کہا یہ آزا کر وہاں سال تا پیچھا روزے گزرے انہوں نے چلو موقع ٹھائیا ہے پتہ چلو اللہ حیر کر رہا ہے تو میرے دوست چودھری زار صاحب ناٹھی گاؤں کو ساڑھے ناٹھاڑی معافی چاہے تو ساڑھے برمی گاؤں نے بہت اچھے شرفان ہے ساڑھے علاقے نے جانی پہچانی اچھے امیر عبدال صاحب اصلا اقبال کمانے ہیں ماشاءاللہ ساڑھی ناٹھاڑی چاہے اللہ خوش رکھا رہے تو جیتنے دوستو کسانا نام بندے کی جاب رہا کسان کی دین یاد رہا کسانا اس دوستو کسانی معافل ہے تو سارے دوست چودھری عبیب رحمان صاحب راجے خادم صاحب نے شاگرد خاص ہے انہیں نے فرمایا سی مجھے نظر رکھتا ہوں کملی علیہ ایک لاکھ چلی آزار کا مدیش نبی آئے ہیں میرے نبی بھی شان صاحب تو بارت آ رہا ہے اللہ تعالیٰ پہ خود بیان کرنا ہے کملی علیہ نبی علیہ صافی اندر جی